ऐलान किया उनके बारे में उनका नाम ही नहीं है।
अगर खलीफे समझ के करें तो इमाम हसन से क्या अदावत है। दावा ये करते हैं कि हम शिया की मुखालफत करते हैं, मैं कहता हूँ इससे तो शिया की ताईद होती है, क्योंकि इमाम हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जनाब अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के हक में दस्तबरदार हुए, और शिया जो है वो उनको भी बातिल पर समझते हैं जिन्होंने उनकी हमायत की है या उनके हक में दस्तबरदार हुए उनको भी बातिल पर समझते हैं। यही वजह है कि शिया के हाँ इमाम हुसैन का दिन तो साल के 12 महीनों में मनाया जाता है, घरों में मनाया जाता है। कभी ये भी सुना है कि शिया ने इमाम हसन का दिन भी मनाया? तो जब आप रद्द करना चाहते हैं मुनकरों का, तो जितना इमाम हसन का इनकार हुआ है इतना तो अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह का नहीं हुआ। क्यों? कम अज कम सुन्नी जो हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह का नाम लेते हैं, इमाम हसन का नाम तो सुन्नी भी नहीं लेते। फिर उनके साथ जो अशर हुआ है वो तो बाकी लोगों के मुकाबले ज्यादा तकलीफ दी है। बात समझाइए। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अगर खलीफा समझ के कहते तो 5 खलीफे थे, उसके बारे में आला हजरत फाजिल बरेली रहमतुल्लाह अलैह से फतावा रज़विया के अंदर पूछा गया, बताओ ये 12 इमाम जो हैं इनके मुतल्लिक आपका क्या ख्याल है? उन्होंने फरमाया कि बाकी इमामों का कुरान और हदीस में कोई जिक्र नहीं, लेकिन इन तमाम 3 इमामों का, हजरत अली मुर्तज़ा का, इमाम हसन का, इमाम मेहदी का, तीनों का जिक्र है। ये इमाम भी हैं, ये खलीफे भी हैं। लिखा और 2-3 मुकाम पर लिखा है का बाकी जो आइमा हैं वो आइमा फिका वो कुतुब नहीं हुए, ये जितने आइमा आले बैत हैं ये सारे कुतुब हुए हैं, पूरे बातनिया में तसर्रुफ करते हैं। तो इमाम अल-मक्की ने लिखा है ये खलीफा बराते हैं, ज़्यादा सीरीज़ में लिखा है खलीफा बराते हैं, बाकी तमाम उलमाए अकायद में लिखा है खलीफा बरहक हैं। खलीफा मानना मगर खिलाफत के चैप्टर में उनका जिक्र न करना ये इंसाब से वही है। हम कहते हैं हक में तो खिलाफत का कोई चैप्टर नहीं है, हक में तो सहाबी को आप हक कहते हैं, हमारे नज़दीक कोई भी सहाबी ऐसा नहीं जो बातिल पर हो। हम उन सुन्नियों में से हैं जो ये कहते हैं कि सब सहाबा हक पर है, उसके लिए हमारे पास कुरान से दलील। ये सूरह अनफाल की आयत नंबर 74 है, कुरान जीत में यह है, वल्लज़ीना आमनू वहाजरू वजाहदू फी सबीलिल्लाह, वो लोग जो ईमान लाए और जिन्होंने हिजरत की और जिन्होंने राह मौला में जहाद किया और जिन लोगों ने उन महाजरीन को पनाह दी, जगह दी, मकानात दिए, जायदादें दी, जिसकी 2 बीवियाँ या 2 बीवियों से ज़्यादा थी उसने 1 बीवी रखी, बाकी तलाक दे के सहाबा के हवाले की कि ये घर बार छोड़ के आए हैं इनके घर आबाद हो जाए। 2 कमरे नहीं थे, 1 ही कमरा था, उन्होंने कमरे के आदमी तीर मारी, वर्ली सब जो है वो तुम्हारी है, वर्ली सब हमारी है। उन्होंने उनके इखलास की वजह से, उनकी सच्चाई की वजह से कहा वो लोग जिन्होंने जगह दी नसल और सिर्फ जगह नहीं दी, जमीनें दी, बागात दिए, तजारती शरीक किया, जिन्होंने माली तौर पर मदद की, इन 5ों का जिक्र किया, ईमान लाए 1, हिजरत की 2, राय मौला में जहाद किया 3, और जिन्होंने जगह दी 4, और जिन्होंने माली मदद की 5। इन सब के मतलब कुरान मजीद ने ये बात कही है कि ये सारे के सारे लोग के मोमिन हैं। अब जनाब सहाबा की कौन सी किस्म है जो इन 5ों किस्मों से खारिज है? अगर किसी ने जहाद नहीं किया तो ईमान तो लाया है, अगर किसी ने हिजरत नहीं की तो ईमान तो वो लाया है, अगर किसी ने जगह नहीं दी तो ईमान तो वो लाया है, अगर कोई माली मदद नहीं कर सका तो ईमान तो लाया है। तो जब तमाम सहाबा किराम अजमाइन की जो कैटेगरी से वो इस आयत में मौजूद है, और आखिर में ये फरमाना उलाए को मुल्मोमिनुन हक्का, वो सारे के सारे
سچے مومن ہیں, سبحان ایمان سچا ہے. اب بتاؤ حق چار یار کا نعرہ صحیح ہے یا حق سب یار کا نعرہ صحیح ہے؟ سبحان اللہ. نعرہ تکبیر, میں نے وہ جو سالہ نعرہ ہیلدی پر لکھا تھا اس میں میں نے اس نعرے کی وضاحت کی, جو موجود ہے میرے پاس رسالہ. مجھے کہا تھا کہ آپ عثمان یاد ہو کہ اگر خلیفہ مراد لیتے ہو تو پانچوں خلیفے آئے, آپ کسی خلیفے کی خلافت کے ممکن ہے؟ اس کے متعلق انہوں نے ایک ادھر یہ پیش کیا کہ وہ تو کہتے ہیں ان کے لیے یاد کا لفظ نہیں استعمال ہوتا. فاضل برہمی رحمۃ اللہ علیہ نے فتاوی الجلیہ کے اندر لکھا ہے کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے جو اولاد ہے, امام حسن بھی, امام حسین بھی, خاتون جنت بھی, یہ نبی پاک علیہ السلام کے صحابہ ہیں. تمہیں صحابہ کی تعریف اگر معلوم نہیں ہے, منظار نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات ہی مالی بات, جس آدمی نے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی میں حضور کی ایمان کے ساتھ زیارت کی اسی پر وہ فوت ہو گیا, وہ صحابی ہے. سبحان اللہ. اس کنڈیشن کو حضرت امام حسن اور امام حسین کمپلائی نہیں کرتے یا نہیں؟ سبحان اللہ. حضرت ہم کو کہا یہ خلیفے ہیں, ان کے صحابی ہیں, خاتون جنت کو کہا یہ صحابیہ ہیں, حضور کی ازواج مطہرات جو ہم سرکار کی صحابیہ ہیں کہ نہیں؟ اسماء الرجال کی کتابیں نکال کے دیکھیں, جب صحابہ کی فہرست نکالیں گے امام حسن کا نام آئے گا, امام حسین کا نام آئے گا. اس کا مطلب یار کہنے کے ادھر کی وجہ سے آپ ان کو حق نہیں کہنا چاہتے ہیں؟ کتنا افسوسناک بات ہے. کہنا چاہتے ہیں حق, لیکن حضرت امام حسن کو حق اس لیے نہیں کہہ سکتے کہ ان کے لیے یار کا لفظ نہیں استعمال کرتے. یہ تمہاری جہالت ہے. اگر یہ گزرا تمہارا ان کو یار نہیں کہا جا سکتا تو کم از کم اعلیٰ حضرت فاضل برہمی کا فتاوا پڑھنے, اس کے اندر لکھا ہوا ہے کہ وہ صحابی ہے. دوسرا میرا یہ کہنا تھا, اکثر یار کیوں کہتا ہوں؟ کیونکہ تردید کرنی ہے تم نے شیعہ کی, اور شیعہ کی تردید کے لیے یہ بھی ضروری ہے کہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ نے نام لیا ہوگا. واہ واہ, مجھے نہیں پتا تھا میں ان کو مخاطب کرے گا. یہ مولانا پنڈی شاہ نے جو ساری زندگی میں نے نواز کیا نہیں کیا, زندگی کا کچھ کسی نجی مجلس میں, اپنے خاندانی محفل میں, درس و تدریس میں کسی صحابی کا نام بیدوی سے لیا ہو یا لینے دیا ہو, ہمارا عقیدہ ہی نہیں ہے. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری, نعرہ غوثیہ, عظمت و شان مصطفیٰ, شمشیر مرتضی, نواسہ مصطفیٰ, حضور مفکر اسلام, امام اہل سنت. سبحان اللہ. سبحان اللہ. اب میں نے اس بات کی بھی وضاحت کی ہے کہ حضرت عمر بن العاص بھی اس میں ہیں, کہ ان کا بھی شیعہ نے انکار کیا اس معاہدے کی وجہ سے, جس معاہدے میں جناب حیدر قرار اور جناب امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کی گفتگو ہوئی ہے, جس میں انہوں نے پنچ بنائے تھے کہ فیصلہ کرو. تو چونکہ باقی صحابہ کو بھی انہوں نے برا کہا, تو ابو الحسن اشری کو بھی برا کہا ہے, میں نے کہا حق سب تاکہ سارے اس میں آ جائیں. اب کسی کی ایک نیتی پر شبہ کرنا سوائے بےمان کے اور کسی کا حق ہے؟ یہ مولانا پنڈی کے نظر جانتے ہیں, میں ایوب کے خلاف کھڑے ہو کر تقریر کرنے والا, میں نے جیلیں کاٹی ہیں مگر میں پیچھے نہیں ہٹا. بٹو کے خلاف تقریریں کی ہیں, میں پیچھے نہیں ہٹا. ضیاء کے خلاف تقریریں کی ہیں, پیچھے نہیں ہٹا. جس جگہ کسی نے کوئی امیر کے خلاف کام کیا وقت پر بات کی ہے, اس بات کا خیال نہیں کرنے والے لوگوں میں ہوں نہیں. اللہ اس کے رسول غوث پاک سے ڈرتا ہوں, منظر پاک سے ڈرتا ہوں, باقی انسانوں سے ڈرنے والا میں آدمی نہیں ہوں. یہ سمجھنا کہ ہمارے ڈر کی وجہ سے اس میں مزاح ہے, تو کہتے جو آدمی یہ کہتا ہے وہ شیعہ کو تقویت پہنچانا چاہتا ہے. میں نے جب اس کی وضاحت کی ہوئی ہے کہ باقیوں باقی صحابہ کے بھی نام لو, سب صحابہ کو کہا تاکہ وہ بھی بیچ میں آ جائیں, میرے اس رسالے کے اندر لکھا ہوا. سبحان اللہ. پھر یہ اسے پیش کرنا کہ وہ آدمی نیت سے ٹھیک نہیں ہے, کل کے بچے ہو ہمارے شاگردوں سے بھی کم حیثیت کے آدمی ہو, ہم تو تمہارے باپوں سے نپٹے ہوئے لوگ ہیں. ہمارے مقابلے میں جس طرح کی جو
عذرداریاں وہ قابل قبول نہیں ہیں. بتاؤ اس جگہ آیت نے بغیر کسی استثناء کے جتنے قسم صحابہ کے سب اس میں موجود ہے, سب کو حق کہا کہ نہیں. اچھا دوسری آیت سے پیش کرتا ہوں. قرآن کہتا ہے الَّذِينَ يُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنفِقُونَ. سبحان اللہ. أُولَئِكَ هُمُ الْمُؤْمِنُونَ حَقًّا لَهُمْ دَرَجَاتٌ عِندَ رَبِّهِمْ اللہ کریم فرماتے ہیں الذین یقیمون الصلاۃ, وہ لوگ جو نماز قائم کرتے ہیں, اور مما رزقناہم ينفقون, اور جو ان کو دیا اس میں سے خرچ کرتے ہیں. اللہ ہم المؤمنون حقا, صحیح سچے اور پکے مومن ہیں. ایسا کوئی صحابیہ جو نماز کا قائل نہ ہو, جتنی توفیق اسے دیتا نہ ہو. یہ سب سے آگاہ کی کیٹیگری ہے نا, اس کا حاصل معنی کیا فرمانے کا, حق سب یار. دو آیتیں یہ ہوگی, ایک آیت پہلے گزری ہے, اب تین ہو گئی. سورہ حجرات کی آیت نمبر 15, یہ سورہ حجرات آپ کی خدمت پیش کرتا ہوں. اللہ کریم فرماتے ہیں, آیت نمبر 15 ہے, اس کے اندر قرآن جیت نے ذکر کیا ہے. قرآن کہتا ہے إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أُولَئِكَ هُمُ الصَّادِقُونَ. اِنَّمَا الْمُؤْمِنُونَ الَّذِينَ آمَنُوا بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ. رب نے کہا ان کے سوا مومن کوئی ہے ہی نہیں. امام قصر کے قصر کی ترکیب ہے, قصر اس بات کو کہتے ہیں, اس کو انگریزی میں ایمفیٹک سینٹنس کہتے ہیں, یہ وہ ہے یعنی باقی سے ایمان کی نفی کی ہے. انما عربی زبان میں قصر کے لیے آتا ہے, یہ فن بلاغت کا مسئلہ ہے. جس وقت کسی وصف کو کسی عمل کو باقی سب سے نفی کر کے ایک کے اندر بند کر دے, اس وصف کو یا اس عمل کو کہتے ہیں مقصور. جس کے اندر بند کر دے اس کو کہتے ہیں مقصور علیہ. جیسے لا الہ الا اللہ, آپ نے الوہیت کی نفی کی سب سے, اللہ کے اندر اس کو بند کیا. اس کا معنی یہ ہے اللہ کے سوا کوئی بھی دعویٰ کرے کہ میں اللہ ہوں تو جھوٹا ہے, ایسا صرف اللہ ہی نہیں ہے. سبحان اللہ. اسے قرآن کہتا ہے باقی کوئی ایمان کا دعویٰ کرے تو جھوٹا ہے. دعویٰ ایمان کا وہی کرے گا کہ اتبعوهم بإحسان رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ, جو صحابہ کی پیروی کریں گے. ایمان والے کون ہیں؟ کہا ایمان والے صرف وہ ہیں جو اللہ پر ایمان لائے, اور کے رسول پر ایمان لائے, اور پھر اس کے بعد ثم لم يرتابوا, پھر وہ شک شبہ کا شکار نہیں ہوئے. وجاہدوا بأموالهم وأنفسهم, انہوں نے اپنے مالوں اور جانوں کے ساتھ راہ مولا میں جہاد کیا. اللہ کریم فرماتے ہیں ہم ان کے بارے میں اعلان کرتے ہیں اولئک هم الصادقون, سچے ہیں تو صرف وہی سے. تکبیر اللہ اکبر. مفکر اسلام, یہ بات آپ نے ہمیشہ یاد رکھیں, گپے مارنا اور چیز ہے. ہمارا درس نظامی ہے نا, اس کی کتابوں کے ریکارڈ کے مطابق اس کی وضاحت کرنا یہ ضروری ہے, تاکہ مطلب آگے پیچھے نہ پھسلے.
یہ اس کا قصر کر دینا جس کو منطقی لوگ کہتے ہیں سورہ قضیہ، یہ صرف یہ سارے کے سارے یہ موجبہ کلیہ ہے۔ موجبہ کلیہ میں سورہ قضیہ ہوتا ہے۔ سور دراصل کہتے ہیں شہر کے گردا گرد جو دیوار پھری ہوئی ہوتی ہے نا، اس کو دفاعی دیوار کہتے ہیں، حفاظت شہر کے لیے اس کو کہتے ہیں سور۔ جس طرح سین واو رے، لیکن یہ عربی کا سور ہے، یہ وہ نہیں جو اردو میں استعمال ہوتا ہے۔ سورہ قضیہ، سورہ قضیہ اس کو کہتے ہیں۔ موجبہ کلیہ کا سور کیا ہے؟ کل سب اس کے ساتھ، سب کے ساتھ اس کا ترجمہ آ سکتا ہے، یا الف لام استغراق کا، یہ دونوں استعمال ہوئے ہیں اس جگہ۔ اس جگہ یہ سورہ قضیہ ہے، اس کو بلاغی لوگ، اس کو اصولی لوگ کہتے ہیں قید۔ قید کا کیا فائدہ ہوتا ہے؟ توضیح تلوین جلد اول صفحہ 65، اس کے اندر یہ بات لکھی ہوئی ہے کہ قید کا مزاج یہ ہے، ریسٹرکشن جس کو انگریزی میں کہتے ہو، ریسٹرکشن کا، قید کا مزاج یہ ہے جو اس کے مقید میں آئے اس کو وہ ثابت کرتے ہیں۔ صرف یہی لوگ مومن ہیں، یعنی ایمان کی ریسٹرکشن کر دی ان کے اندر، تو جن کا نام لیا ان کے اندر بند ہے، اس کے سوا کی وہ نفی کر دی ہے قید۔ قید کی عادت ہے جو مقید کے اندر جس کو ثابت کرے اس کو مطلق کے اندر نفی کرتی ہے۔ جو ان اوصاف کے مالک نہیں ہیں ان کے اندر ایمان نہیں ہے۔ لیکن یہ سورہ قضیہ جو ہے، اولئک المصادقون، وہ سارے کے سارے سچے ہیں۔ یہ موجبہ کلیہ ہے کہ نہیں؟ اب اس میں بتاؤ، چار کی تخصیص ہے یا سب کی؟ اب ہم نے چار آیتیں قرآن سے نکال کے دکھائی، ایک آیت ایسی لاؤ جو کہے حق چار، یا ثابت کرو جو پورے قرآن مجید سے ایک آیت ایسی کھولے جو کہے یہ صرف چار حق ہے، باقی حق نہیں ہے۔ وہ کہتے کیا ہیں؟ کہتے ہیں یہ چار کی قید اتفاقی ہے، بندگان خدا قید اتفاقی کی تعریف یہ ہے کہ اگر اس قید کو ہٹا دو معنی میں کوئی خرابی نہ آئے۔ خیال میری بات، اس قید کو لگاؤ تو لگ جائے لیکن معنی میں اضافہ کچھ نہ کرے، لیکن ہٹا دو تو معنی میں خرابی کچھ نہ آئے۔ اگر یہ بات سمجھ میں آپ کو دقت ہو، ہمارے اساتذہ کو اللہ تعالیٰ جنت الفردوس نصیب فرمائے۔ آمین۔ قید اتفاقی اور قید اعتراضی کے بارے میں بحث کرتے ہوئے یہ بتایا کرتے تھے، ایک بھوکے سے کسی نے پوچھا، بتا دو اور دو کتنے ہوتے ہیں؟ انہوں نے کہا چار روٹیاں۔ اب یہ قید اتفاقی ہے، بھوکا تھا، اس کی زبان سے روٹیاں نکل گیا، اب اگر روٹیاں ہٹا بھی دو تو دو میں دو جمع کرو۔ سبحان اللہ۔ قید اتفاقی کی عادت ہے، اس کو لگاؤ زمانے میں اضافہ کچھ نہیں ہوتا، ہٹاؤ زمانے میں ذرا بھی کچھ نہیں ہوتا۔ اس سے چار ہٹاؤ کے پتہ لگے۔ تم خلافت کو موضوع بحث بنا کے شیعہ کی تردید کے لیے کرتے ہو تو تم تو شیعہ سے زیادہ تردید کر رہے ہو۔ امام حسن کو شیعہ کا ممبر سمجھتے ہو؟ ساری زندگی شیعہ نے جب ان کا نام نہیں لیا، کہتے اتفاقی تو نہ ہوئی، کہتے اتفاقی تو نہ ہوئی۔ اب قید کا مزاج کیا ہے؟ اگر چار کی جگہ حق ثابت کرے گا، ان کے محاسبہ میں حق کی نفی کرے گا۔ قید کا مزاج یہ ہے، اپنے مقید کے اندر جس چیز کو ثابت کرے اس کے مطلق کے اندر اس کی نفی کرے گا۔ حق چار یار کہا تو چار کے اندر حق پایا گیا ہے۔ اب چار کی قید لگنے سے اس قید نے، چار کی قید نے بتایا حق ان چار کے اندر بند ہے، اور اس کے سوا جو مطلق ہے چار سے ہٹ کے ہے، سورہ قضیہ سے خارج ہے، اس کو ہم تسلیم نہیں کرتے، اس کے اندر ایمان، اس کے اندر حقانیت نہیں ہے۔ یہ تمہیں پتا نہیں کہ منہ سے کیا کہہ رہے ہو اور عقیدہ کیا رہا ہے۔ چار آیتیں ہم نے پیش کی ہیں جس میں حق سب یار، اب ہم تم سے مانگتے مہربانی کرو پورے قرآن سے ایک آیت لاؤ جو یہ ثابت کر دے حق چار۔ سرکار کا صحابی ہونا ثابت ہے، ہم اس کی حقانیت کے مطابق۔ تم سرکار کا صحابی ہونے کے بعد بھی چار کی تخصیص تمہارے نزدیک ہے؟
خلافت کا ذکر کرتے تو چار کا ذکر کرتے پھر بھی ہم نہ مانتے کیونکہ خلیفے پانچ ہیں. سرکار کا فرمانا حضرت سفینہ رضی اللہ عنہ کی حدیث ہے کہ یا رسول اللہ کتنا عرصہ بعد خلافت ہے؟ سرکار نے فرمایا الخلافت من بعد 30 سنہ، میرے بعد 30 سال تک خلافت رہے گی. اور 29.5 برس حضرت حیدر کرار پر ختم ہوتے، 6 مہینے کی خلافت امام حسن کی ڈالو تو سرکار کا فرمان، سرکار کا وہ فرمان پورا کرنے کے لیے تو امام حسن خلیفہ ہیں، لیکن جب وہ پورا کر چکے تو وہ خلافت سے خارج ہو گئے. کیا خدا پرستی نہیں ہے؟ آئیے اس پر حدیث پیش کرتے ہیں کہ سارے تمام صحابہ حق فرماتے ہیں اصحابی کلہم عدول، میرے سارے کے سارے صحابہ عدول ہیں. اس میں شان کی خصوصیت ہے، سب صحابہ کو حق مانا گیا ہے، سرکار کی زبان گواہ ہے. سبحان اللہ، خود ساختہ سنی ہو، اس طرح کا سنی تو امام حنیفہ نہیں تھے، اس طرح کا سنی امام شافی نہیں تھے، اس طرح کے امام مالک نہیں تھے، اس طرح کے امام احمد حنبل نہیں تھے. ان سے کوئی قول نقل کرو جو کہیں گے یہ چیز صرف چار حق پر ہیں. قادری، چشتی، نقشبندی، سہروردی، چار سلسلے اولیاء اللہ کے جو اجمالی طور پر چار ہیں، آگے ان کی تفصیلات ہیں، ان میں سے نکالو جس نے یہ کہا وہ صرف چار حق پر ہیں. نہیں، نہیں کہہ سکتے ہو. اس کا مطلب یہ ہے یہ چار کے لیے حق کی پابندی، حق کو چار کے اندر بند کرنا، یہ تمہاری اختراع ہے، یہ سنیت نہیں ہے. بے شک، بے شک، بے شک. اب میں نے حدیث پیش کیا، اس کا توڑ لاؤ کہ کس کتاب کا جس وقت فقہا کسی حدیث کو محل احتجاج کراتے کتاب کا پھر وہ محتاج نہیں رہتا. مجتہدین کے نزدیک جو محل استدلال بنے جب تک وہ سکہ نہ ہو اس کو محل استدلال نہیں بناتے. اسی لیے حدیث کی بحث کے اندر آتا ہے، اس حدیث پر اب تو جرح کرنی مشکل ہے، اس لیے کہ مجتہدین نے اس استدلال کیا ہے. مجتہد کا ادراک محدث کے مقابلے میں کہیں بلند ہے. یہی وجہ ہے کہ امام بخاری کا مقلد پوری دنیا میں کوئی نہیں ہے، مجتہدین کے مقلد دنیا میں ہیں. مصنف بخاری کا مصنف کون ہے؟ امام بخاری. کبھی کسی نے سنا کہ میں بخاری ہوں، سلطان حنفی ہوں، میں حنبلی ہوں، میں شافعی ہوں، میں مالکی ہوں. خود امام بخاری جو ہے یہ ارشاد الساری شرح بخاری جلد اول صفحہ 29 اس کے اندر ہے کہ یہ امام حضرت امام شافعی کے مقلد ہیں. معلوم ہو محدث وہ ہوتا ہے جس کو حدیث یاد ہو، اس کو یہ نہیں پتا حدیث سے نکلتا کیا ہے. مجتہد کو یہ پتا ہے حدیث سے نکلتا کیا ہے. اس لیے فقیہ میں اور مجتہد میں اہل علم نے یہ فرق کیا ہے. فقیہ وہ ہوتا ہے جس کو فقہی جزیات تیار ہو، یہ کام کرے تو یہ سیکشن لگتی ہے، یہ کام کرے تو یہ، جسے لوئر ہوتے ہیں نا سولیسیٹر، کہ یہ حادثہ ہوا ہے یہ سیکشن اپلیکیبل ہوگی، یہ واقعہ ہو گیا یہ سیکشن اپلیکیبل ہوگی، جائیداد کا اس طرح کا جھگڑا ہے یہ سیکشن اس پر اپلیکیبل ہوگی. جس طرح سیکشنوں کی اپلیکیشن کو پتا ہو وہ لوئر ہوتا ہے. کانسٹیٹیوشن لوئر یہ ہوتا ہے کہ سیکشن کے لگنے کی وجہ پتا ہوتی ہے. قانون صرف پتا نہیں ہوتا، قانونیت کی وجہ پتا ہوتی ہے. جس وقت اس کو فقہی دلائل تیار ہو کہ کتابوں میں یوں لکھا یہ کام ہو جائے تو یہ حکم ہے، یہ کام ہو جائے تو یہ حکم ہے، اس کو کہتے ہیں فقی، اس کو کہتے ہیں لوئر، اس کو کہتے ہیں سولیسیٹر. لیکن جس کو یہ پتا ہو یہ سیکشن کیوں لگتی ہے، یہ حکم کیوں نکلا ہے، اس حکم کے نکلنے کی وجہ کیا ہے، اس پر کیا کیا اعتراض ہو سکتے ہیں، اس کے سوا کوئی کون سے احکام اسے نکل سکتے ہیں، اس کو کہتے ہیں مجتہد. تو مجتہد کا درجہ محدث سے کہیں بڑا ہوتا ہے. اگر وہی مجتہد اس کو اجتہاد کے لیے قبول کر لے تو یہ محدثین کے قبول کے مقابلے میں اس کی حیثیت زیادہ ہے. سمجھو؟ یہ بات سمجھنے والی ہے. یہ مولانا پنڈی کے رہنے والے سے پوچھو، جھگڑا ہوا ایک مرتبہ ڈھول مار کے امام باڑا میں نے اکھاڑا تھا، لڑائی ہوئی، ضرب مجھے بھی لگی، دشمنوں کو بھی لگی، آج وہاں مسجد بنی ہوئی ہے. یہ میری تاریخ زندگی میں یادگار ہے. صرف حلوے کھانے میں والے مولویوں میں سے نہیں، میدان میں جب اترنے کا وقت ہے تو میدان میں اترا. اللہ اللہ
اب یہ بات سمجھ آئی ہے؟ اس کو محدثین نے بھی قبول کیا ہے. اور جو جر و تعدیل کا وقت آیا, سیاحتی پر کو لب گشائی کرنے لگا, تو سر مجتہدین نے یہ بات کہی, سرکار کا فرمانا ہے کہ میرے سارے صحابہ حق ہیں, اس لیے آپ صحابی پر جرا نہیں کر سکتے ہو. بات ختم ہوئی. اس کے بعد نبی کریم علیہ السلام کا فرمانا ہے, اصحابی امانت و حاضح الامہ, میرے جتنے صحابہ ہیں وہ اس امت کے امین ہیں, امانتی ہیں. تو جھوٹے کو امانتی قبول کیا جایا کرتا ہے؟ اس میں حق سب یار کا معنی نکلتا ہے یا چار یار کا معنی؟ مجھے پریشانی اس لیے نہیں ہے کہ جب تک میں کوئی بات دیکھی نہیں اپنی آنکھوں سے, جب تک اس کی تحقیق نہیں کی, زبان پر لایا نہیں, قلم سے لکھی یا 20 کتابوں سے حوالے دیے, 30 کتابوں کے حوالے موجود ہیں. ان لیے کوئی اگر مجھے میرے ساتھ بول جائے گا تو مجھے کوئی گھبراہٹ نہیں. اس سے پہلے لوگ بلجتے رہے ہیں اور ان کے جھگڑے پی ٹی وی میں موجود ہیں, ان کے ساتھ میری باتیں ہوتی یہاں بھی ہوئے ہیں. آپ کو پتا ہے کہ جو جس آدمی نے پاکستان کے ہر بزرگ کے گریبان پہ ہاتھ رکھا تھا, پیر کرم شاہ صاحب کو اس نے برا بھلا کہا تھا, اور اسے بابا صاحب مصعب بدیالوی کو برا بھلا کہا تھا, سید احمد سعید صاحب کاظمی کو برا بھلا کہا تھا, میاں محمد صاحب کو کہا تھا ان کے عقائد ہندوؤں والے عقائد ہیں, علامہ اقبال پر ان کو کہا تھا اس کا ہندوانہ عقیدہ ہے. جب میرے اکاڑے میں آئے, ایک دن زور کی نماز پڑھ کے وضو کر کے نکلا ہوں, دوسرے دن آ کے زور کی نماز اسی وضو سے پڑھ کے, اس کے بعد اگر مولانا میرے اکاڑے میں تولا پانی پیتے اور دھڑی چل کے پیشاب کرتے اور بغیر وضو کرنے جا کے پھر قرآن مجید نکال لیتے, آخر انہوں نے لکھ کے دیا وہ میرے پاس موجود ہے, پیشاب کا مطلب حق ہے. لیکن میں نے اس کو پھیلایا نہیں کہ میرے عقیدے کا آدمی تھے, تو میں نے کہا میں اس کو اگر پھیلاؤں تو اس سے مجھے عزت نہیں ملے گی, ایک عالم دین کی ہتک ہوگی. میں اگر اپنے نفس کی بری طریقے لیے اسے جھگڑا کرتا تو پھر تو میں اس کو پھیلاتا, لیکن میں ہر دن اس کا تحریر میرے پاس ہوتی. اور تقریباً 60 کے ہیر پھیر میں علماء اس مجلس کے اندر موجود تھے جس میں ان کو یہ شکست فاش ہوئی تھی, لیکن میں نے آج تک اس کا نام بھی کسی بری کانٹیکسٹ میں میں نے نہیں لینا چاہا تاکہ ان کی شہرت خراب نہ ہو. تو جو سب سے زیادہ سخت آدمی سب سے میں نبٹ چکا ہوں, جو دوسرے دیوبندی اجداد میں سب سے زیادہ سخت آدمی تھے. آپ کو پتا پورے یو کے میں نعرہ رسالت نہیں لگ سکتا تھا, انگوٹھے کوئی نہیں چوم سکتا تھا. ہمارے مناظرے کے بعد پھر یہ سارے کام کھلے اور پھر سنی علماء بھی آنے لگے, نہیں تو سنیوں کے سپرد میں پھٹکنے کوئی نہیں دیتا تھا. یا ایک خاصی بڑی مسجد ہے جس میں نے 24 برس خطابت کی ہے, لی بریج روڈ والی مسجد, اس میں مولانا عبدالوہاب صاحب رحمتہ اللہ تعالی علیہ, مولانا محمد عمر صاحب کے ساتھ زادے وہ تقریر فرما رہے تھے, کسی نے نعرہ رسالت لگایا, اس مسجد کے انتظامیہ کے ایک آدمی نے اٹھ کے ان کو منہ پر تھپڑ مارے, ان کا یہ کوئی چرچا کہ یہ گانے گا رہے ہو. اس مسجد میں پھر اللہ کا فضل, اسی مسجد سے سب سے پہلا جلوس نکلا بلال شریف کا. تو اللہ کا شکر ہے بڑے بڑے جھگڑوں میں اتفاق ہوا الجھنے کا, لیکن اللہ کی رضا کے لیے کام کیا ہے. یہ دو حدیثیں آپ نے سن لی کہ اصحابی کلہم عدول, یہ حدیث سن لی کہ اصحابی امانت حاضح الامہ. اس کے بعد اللہ فرمایا کہ ان اصحابی کل نجوم بے ائی مقتدی تم اہتدیت, کہ میرے صحابہ آسمانی ستاروں کی مانند ہے, تم جس کی بھی پیروی کرو گے منزل مقصود پر پہنچ جاؤ گا. اتنی بات سمجھ میں آئی ہے؟ بات جو میں کرنے کو خاصا دھیان کریں گے تو بات سمجھ آئے گی. میرے صحابہ آسمانی ستاروں کی مانند ہے, جس کی بھی پیروی کرو گے منزل مقصود پر پہنچ جاؤ گا. اگر ان میں سے کوئی بھی حق سے گرا ہوا ہوتا تو اس کی پیروی درست تھی؟ آل بہادر کی پیروی درست ہے. اگر بغیر کسی استثناء کے ہر صحابی کی پیروی ہے تو پھر یہ ماننا پڑے گا کہ حق سب یار مشکل بات کہنا چاہتے وہ آ گیا. کہا کہ آسمانی ستاروں کی مانند ہیں, اس سے پتا چل گیا کہ آسمانی ستاروں سے کوئی مشابہت ہے ان کی. لیکن یہ کہنے کی بھی کیا ضرورت تھی کہ جس کی بھی پیروی کرو گے
منزل مقصود کو پہنچاؤ گے. یہ ایک بڑی مشکل ٹھہرتی ہے. کتاب کے اندر سبق سمجھنا مشکل ہو جاتا ہے تو کتاب سے باہر اس کا استعمال کریں تو اور زیادہ مشکل ہو جاتا ہے. ہم نے بڑے بڑے بزرگوں دیکھا کتاب سے باہر کسی قاعدے کو ایکسپلین کرنا چاہتے تو بھول ہی جاتے ہیں, آگے کی آگے رہ جاتی ہے پیچھے کی پیچھے. یہاں ایک مسئلہ جس کا نام ہے ایغال, یاد رہے گی ایغال. وہ کیا ہے کہ جس وقت سے تشبیہ دی جائے نا تو تشبیہ کے چار ارکان ہوتے ہیں. ایک وہ ہوتا ہے جس کو تشبیہ دیتے ہیں اس کو مشبہ کہتے ہیں, ایک وہ ہے جس کے ساتھ تشبیہ دیتے ہیں کی مانند کہتے ہیں اس کو مشبہ بھی کہتے ہیں, ایک عرف شبہ ہوتا ہے جس کا معنی کی مانند کی مثل کی طرح وغیرہ گویا کہ اس یہ سب عروف تشبیہ ہیں. اور جو وجہ ہے اس وجہ سے جیسا کہ میں کہہ دوں اس کا چہرہ حسن کی وجہ سے چاند کی مانند ہے, اب چہرہ مشبہ ہوگا چاند مشبہ بھی ہوگا اور حسن کی وجہ ہے جی یہ وجہ شبہ ہوگی کی مانند ہے یا بے تشبیہ ہوگا. سمجھ آ گئی؟ سرکار نے یہ فرمایا کہ میرے صحابہ آسمانی ستاروں کی مانند ہیں, تو بات پتہ چل گئی کہ صحابہ جو ہیں یہ مشبہ ہیں اور آسمانی ستارے مشبہ بھی ہیں. یہ تو آگے کہا جس کی بھی پیروی کرو اس کو کہتے ہیں ایغال. جب تشبیہ مشبہ سے معنی واضح ہو جائے کوئی فالتو اس پر لفظ بولا جائے جو اس معنی کو اور نکھارے اس کو کہتے ہیں ایغال. جیسا کہ خنسا کہتی ہے اپنے اپنے بھائی کا مرثیہ کہتے وقت کہتے ہیں جیسا کہ میرا بھائی ہے جیسا پہاڑ ہو اس کے اوپر چراغ اندھیری رات میں جل رہا ہو. اس جگہ ہمارے بلاغی کہتے ہیں جو اندھیری رات میں پہاڑ کے اوپر چراغ جلنا کا پہاڑ کی اونچائی کافی دلیل ہے اس بات کی کہ اس کا بھائی بڑا ممتاز ہے, لیکن اس کے اوپر چراغ جلنے کے کیا معنی ہے کا اس کا معنی ایغال, یعنی وہ اس پر مطمئن نہیں ہوئی کہ اس جگہ بھائی کو پہاڑ کہہ دوں. اس کو سمجھنے والے کو ممکن ہے پتا نہ چلے کہ وجہ شبہ کیا ہے. وجہ شبہ اس کی پرومیننس ہے اس کا امتیاز ہے, جیسا پہاڑ کے اوپر چراغ جل رہا ہو اس جیسا چراغ دنیا میں کوئی دوسرا چراغ نہیں ہوگا. اب سرکار کا یہ فرمانا جس کی بھی پیروی کرو گے یہ ایغال ہے کس معنی میں کہ یہ کہا ستاروں کی معنی. شبہ یہ گزرا ستارے بعض منحوس ہیں بعض ساد ہیں, ہمارا اسلامی عقیدہ یہ نہیں یہ نجومیوں کا عقیدہ ہے کہ بعض ساد ہیں بعض منحوس ہیں. سرکار کا یہ فرمانا جس کی بھی پیروی کرو گے منزل کو پہنچ جاؤ گے اس کا مطلب میرا کوئی صحابی منحوس نہیں. سبحان اللہ کیا بات ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ جی کو واہ بات سمجھا دی نا. سبحان اللہ بہت سادہ لفظ میں بے شک. سبحان اللہ کوئی بات ہم نے اپنی پوری زندگی میں ایسی نیل کیل بھی نہیں ماری جس کا ہمارے پر ثبوت ہو جائے. سبحان اللہ کل جو اللہ تعالیٰ کو منظور ہوگا حق سب یار یا حق چار یار بات کھل جانے والی ہے. سمجھ آ گئی بات. اب اس کے علاوہ ایک قانون شہادت ہے جس پر یہ امر واضح کریں گے کہ حق سب یار. قرآن مجید کہتا ہے وَكَذَٰلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا. قرآن مجید کہتا ہے ہم نے اسی طرح تمہیں درمیانی امت بنایا. اس کا مشبہ بھی کون سا ہے؟ جب ان کے لیے قبلہ تبدیل ہوا یہ بحث چل نکلی انہوں نے کہا ہمارے جیسے لوگوں کے لیے یہ قبلے کی تبدیلی کیسے آ سکتی ہے, اس سے بیشتر کسی قوم کے لیے قبلہ تبدیل نہیں ہوا. ہماری مرضی پر قبلہ تبدیل ہو جائے یہ ٹوٹلی انپریسیڈنٹڈ ہے, اس سے بیشتر عالم انسانیت میں اور شرائع انبیاء میں اس کی کوئی مثال نہیں کہ بندے کو خوش کرنے کے لیے قبلہ ہی تبدیل کر دیا. عربی ادب میں یہ محاورہ ہے کہ الفلان یحب فلانا بحیث یقلب لہ
قبلتہ فلاں فلاں سے اس قدر پیار کرتا ہے کہ وہ اس کے لیے قبلے بھی تبدیل کر دیتا ہے. لوگ کہتے آئے ہیں پر تبدیل کسی نے نہیں کہا. یہ بات کمزور مرد ہوتے نا بیگم سے ڈرتے ہیں, کوئی فیصلہ مسجد میں کر کے جائیں بیگم چابی روڑ دے کہتے گھرے میں کچھ مشکلات. تو وہ اس لیے مسیح ہوتے ہیں کہ قبلہ بھی تبدیل کر لیتے ہیں. رب کہتا ہے لوگ کہتے چلے آئے قبلہ تبدیل کرتے ہیں لیکن کیا کسی نے نہیں. پیارے میں یہ مثال پیش کرتا ہوں تیری رضا کے لیے قبلہ تبدیل. سبحان اللہ. کیا آدمی بہت حیران ہوئے اسی طرح سے جیسے قبلہ تبدیل کیا نا اسی طرح سے تمہیں درمیانی امت بنایا. کہ یہ کیا شرافت ہے کہ قیامت کے میدان میں جب ساری دنیا فریق مقدمہ بن کے پیش ہوگی اس وقت تم سلطانی گواہ بن کے راؤنڈ وٹنس. گواہ کو کوئی پریشانی نہیں ہوتی میرا کچھ کوئی بگاڑ دے گا. سبحان اللہ. قیامت کے میدان میں تم کراؤن وٹنس کی حیثیت سے سٹیٹ وٹنس کی حیثیت سے تم قیامت کے عدالت میں پیش ہوگے. اچھا فیصلے کی بنیاد کس پر رکھی جائے گی؟ کہا تمہاری شہادت پر. اگر ان میں آلے باطل بھی شامل ہو تو آلے باطل کی شہادت پر کل انسانیت کے فیصلے قیامت کے میدان میں کیے جا سکتے ہیں؟ نہیں. اس سے کیا ثابت؟ حق سب یا قرآن جی نے کیفا اذا جئنا من کل امت بشہید وجئنا بک علی ہؤلاء شہیدا. ہر امت سے ہم ایک ایک گواہ لائیں گے. وہ کون؟ نبی. معلوم ہوا قیامت کی شہادت کے لیے رب کو پہلے یہ فیصلہ کرنا ہوگا تزکیہ گواہان, یعنی جو گواہ کی جسٹیفیکیشن ہے. یہ جر و تعدیل کی بحث ہے نا علم حدیث کے اندر کہ جرا کو اولیت یا تعدیل کو اولیت ہے, یعنی لا آف امپیونمنٹ اینڈ جسٹیفیکیشن. کسی راوی پر جو تنقیدی تبصرہ ہے اس کی حیثیت زیادہ ہے یا اس کا تائیدی تبصرے کی حیثیت زیادہ ہے؟ کا تنقیدی تبصرے کی حیثیت زیادہ ہے. اگر وہ مجروح نکلا ہے تو پھر اس کی تعدیل کرنے میں خاصی دقت ہوگی. سمجھ آ رہی ہے بات؟ تو جو بغیر جر و تعدیل کے قیامت کے گواہ وہ انبیاء ہیں. کا بغیر جر و تعدیل کے, بغیر امپیونمنٹ اینڈ جسٹیفیکیشن کے, جن کی شہادت قیامت کے میدان میں قابل قبول ہوگی وہ انبیاء ہیں. انبیاء سارے حق ہیں اور اس کے بعد تمہاری شہادت بغیر جر و تعدیل کے قابل قبول ہے. اگر سب حق نہ ہو تو سب کی شہادت. سبحان اللہ. سبحان اللہ. بے شک. سمجھ میں مزہ بھی آ رہا ہے کہ حق صاحب یار کا اعلان ہے یا حق چار یار کا اعلان؟ ہم چاروں کی افضلیت کے قائل ہیں. ان کی ترتیب بار جو افضلیت ہے یہ آل سنت کا مذہب جمہور ہے, اس کا میں نے اپنی کتاب تحقیق میں ذکر کیا ہے. اور میں ان لوگوں میں سے ہوں وہ جو ان کو افضل سمجھتے ہیں. میں ان چاروں صحابہ کو ترتیب بار اسی ترتیب سے افضل سمجھتا ہوں جس ترتیب سے وہ خلیفہ ہوئے. لیکن یہ اجماعی مسئلہ نہیں ہے, یہ جمہور کا مسئلہ ہے. اور اس کی جمہوریت پر دیشوار دلائل پیش کیے. اب ان دنوں کسی کو کچھ نہیں ہونے لگی ہے اس پر کہ اس کی ان کی افضلیت جو اجماع سے ثابت ہے اس سے ہم نمٹنے والے ہیں انشاءاللہ. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ کہ ہم نے آپ کو جو عقیدہ دیا ہے ثبوت مہیا کر کے دیا ہے. کوئی تبلیغ ایسی نہیں کی کہ جو قابل اعتراض ہو آل سنت کے. ہاں سرکار کے سب سے صحابہ حق پر ہیں, حق سب یار ہے. اور جو خلفاء کی ترتیب ہے جس ترتیب سے ان کی خلافت ہے اسی ترتیب سے ان کا مرتبہ ہے. یہ مذہب جمہور ہے جو ہمارا بھی مذہب ہے. لیکن یہ سب کا مذہب نہیں ہے اس لیے کہ پورے ائمہ آل بیت کا مطلب حضرت اہل کرام کی افضلیت کا ہے. پورے ہاشمیوں کا مطلب حضرت اہل کرام کی افضلیت کا ہے. حضرت عبداللہ بن مسعود کا مطلب حضرت اہل کرام کی افضلیت کا ہے. حضرت جابر بن عبداللہ انصاری کا مطلب افضلیت کا ہے. حضرت ابو ایوب انصاری کا مطلب افضلیت کا ہے. سلمان فارسی کا مطلب افضلیت کا ہے. عقاب بن العرب کا مطلب افضلیت کا ہے. حضرت ابو سعید خدری کا مطلب افضلیت کا ہے. حضرت زید بن ارقم کا مذہب افضلیت کا ہے. یعنی اکابر صحابہ میں جو مجتہدین ہیں تقریباً 40 کے ایر پھیر میں, جو ایک سے ابھی ان میں اگر اجماع میں نہ بیٹھے تو اجماع منعقد نہیں ہو سکتا. اس لیے اس پر اجماع نہیں ہو سکا. لیکن ہم نے
اپنے حسن محبت سے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کو افضل سمجھا ہے, اس کے بعد حضرت عمر فاروق کو افضل سمجھا ہے, اس کے بعد حضرت عثمان غنی کو افضل سمجھا ہے. یہ ترتیب اصلیت جو چلی آ رہی ہے, یہ مذہب جمہور ہے اور ہمارا مذہب بھی یہی ہے. میں نے اپنی کتاب میں لکھ کے اس کو ثابت کیا ہے. سبحان اللہ, اگر ہم یہ کہیں جو ان کو حضرت علیہ کرام کو افضل سمجھے وہ گمراہ ہے, تو یہ سارے صحابہ گمراہ ہوں گے. امام حسن کا یہی مذہب ہے کہ میرے ابا جی سب سے افضل ہیں. امام زید اور عابدین کا یہی مذہب ہے, وہ کہتے ہیں میرے دادا سب سے افضل ہیں. حضرت زید بن علی جو امام حنیفہ کے مرشد ہیں, ان کا یہی مذہب ہے. ممبروں پر وہ خطبے میں یہ کہتے رہے امام حنیفہ, ان سے ان کی بیعت ہے. یہ ممکن ہے کہ سارے انبیوں کا جو امام ہے اور اماموں میں امام اعظم ہے, جس کو گمراہ سمجھتا اس کے ساتھ بیعت کرتا؟ پھر طالب گور جیل میں آپ کی موت واقع ہوئی, اسے عقیدے میں ثابت کرتا ہے. اس لیے ہم ان کو گمراہ نہیں کر سکتے, ہم ان کے بارے میں خاموش ہیں. اپنا عقیدہ بتاتے ہیں کہ جس ترتیب سے خلافت ہے ہم ان کو ترتیب سے افضل سمجھتے ہیں, لیکن جہاں تک حق کا سوال ہے حق سب ہی ہم کسی بھی سیاسی کے بارے ہماری گزارت اس کتابچے کے اندر موجود ہے. حق سب یار کہو تاکہ امیر معاویہ رضی اللہ عنہ آئے, حضرت عمر بن العاص فاتح مصر بھی آئے, حضرت ابو موسیٰ اشعری بھی آئے, کیونکہ شیعہ نے ان کو بھی گالیاں دی ہیں, ان کو بھی تبرے دیے ہیں. تو ہم ان سب کی جسٹیفیکیشن کے لیے حق سب یار کہنا ضروری سمجھتے ہیں, اگرچہ یہ نعرہ بدعت ہے. انہوں نے کہا کتاب و سنت سے تعارف کر دیں گے. ان کے ایک بزرگ نے معذرت نامہ میرے نام لکھا, ان کا یہ جو انہوں نے بکواسیں لکھی ہیں یہ میری اجازت کے بغیر لکھی ہیں, میں یہ مانتا ہوں یہ نعرہ بدعت حسنا ہے. اب تم کتاب و سنت سے کس طرح ثابت کرو گے؟ بدعت کی تعریف امام نووی نے کی ہے کہ بدعت کس بات کا نام ہے؟ احداث و معلم یکن فی عہد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, کہ بدعت اس کو کہتے ہیں جو نبی پاک علیہ السلام کے دور میں نہیں تھی, ان کے بعد شروع ہوئی ہے. تو جب بدعت آپ کے ساتھی لکھے دے رہے بدعت حسنہ ہے, تو بدعت حسنہ کو کتاب و سنت سے کس طرح ثابت کریں گے؟ کتاب و سنت کا چیپٹر جو ہے وہ کلوز ہو چکا ہے, اس کے بعد بدعت شروع ہوئی ہے. ایک اچھی ہے ایک بری ہے. بدعت حسنہ اہل سنت کے نزدیک بالکل صحیح ہے, کرنا درست ہے, لیکن دیکھیں گے کہ وہ بات بھی درست ہے کہ نہیں. تم نے نعرہ خلفائے راشدین کا مارو سو مرتبہ مارو, لیکن حق کے چیپٹر میں تم چار کی قید لگاؤ, قید کی عادت ہے اپنے مقید میں جس بات کو ثابت کرتی ہے اس میں مطلق کی نفی کر. باقی سے ابا کے ساتھ چار کا لفظ نہیں آیا نا, چار سے بھی کیا ساتھ آیا نا, اس کے اندر قید میں ذکر کیا کیا ہے؟ حق. اس کا مطلب چار جس طرح ان چاروں میں حق ثابت کرے گا باقی میں حق کی نفی کرے گا, قید کی عادت. میں نے دوسری کبھی جلد اول صفحہ پیسن کا پہلا پیش کیا ہے. تو ان دلائل کی روشنی میں ہمارا یہ کہنا بالکل درست ہے کہ حق کرتے کیا ہیں وہ دلائل پیش کرتے ہیں. جناب حضرت نبی کریم علیہ السلام نے ان چاروں کے فضائل بیان کیے, کا فضائل تو ہمارا موضوع بحث ہی نہیں ہے, حق اور باطل موضوع بحث ہے. فضائل اس میں پیش کرو کہ وہ قابل قبول نہیں ہوں گے. تو میرے اس پر رسالے چھپے ہوئے ہیں چاروں خلفائے راشدین پر گفتگو کی, ان کے فضائل بیان کیے ہیں. بات تو تم نے کہی ہے حق اور باطل کی. حق جو ہے وہ حق ہے, حق کا نقیض کیا ہے؟ باطل. اگر ان کو حق بھی نہ کہو باطل بھی نہ کہو تو پھر ارتفاع نقیزین لازم آئے گا. ارتفاع نقیزین محالات میں سے, جس آدمی کو آپ کہیں یہ مومن ہے, اسے مطلب باقی کوئی مومن نہیں. اگر یہ باقی کو مطلب میں کچھ نہیں کہتا, اگر صرف کی قید لگا کے اس کو تم نے مومن کہا ہے تو دوسروں کو بے ایمان کہا ہے. کیوں؟ ایماندار میں اور بے ایمان میں تراکز ہے. ایسا نہیں ہو سکتا کہ دونوں ہی رفع ہو جائیں. ارتفاع نقیزین محالات میں سے یہ نہیں ہو سکے گا, آپ کو کہنا پڑے گا. ہاں, تو جو میں نے شواہد پیش کیے قرآن سے حدیث سے وہ ظاہر کرتے ہیں کہ حق چار یار نہیں, حق سب یار. سب یار فضائل تم بیان کرتے ہو, انہوں نے فضائل بیان کیے کہ اس طرح حضرت علامہ سید مومن مصری شبلن جی رحمۃ اللہ تعالیٰ نور الابصار فی مناقب آل بیت نبی المختار کے اندر
حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ سے روایت کی ہے, ان چاروں کے فضائل بیان کی ہے. اچھا, ہماری اس پر دو طرح کی گفتگو ہے. پہلی تو بات یہ کہ فضائل ہزارا ہمارا موضوع گفتگو نہیں ہے. ہمارا موضوع گفتگو نعرہ حق اور چار, یہ موضوع ہے. اس کے اندر فضائل میں کون سی بات ثابت ہو رہی ہے؟ کوئی ثابت نہیں ہو رہی. اب اس کے بعد ہم یہ کہیں گے یہ کتاب کون سی پیش کی ہے؟ نور الابصار پیش کی ہے. یہ تمہارے مرشد نے لکھا ہے کہ یہ نور الابصار فی مناقب اہل بیت نبی المختار, یہ علامہ مومن بصری شبلنجی کی ہے اور وہ مذہب شیعہ ہے, اور شیعہ کو تمہارا مرشد کافر کہہ چکا ہوا ہے. تو کفار کی روایت لینا کس طرح درست ہے؟ تاجدار اہل سنت. اور اس کے بعد تم جو حوالہ پیش کرا حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ کا, عبداللہ ابن عباس سے میں نے چار خطبے نقل کیے مختلف کتابوں سے, جس میں وہ کہتے ہیں کہ حضرت حیدر کرار جو تھے, افضل من تقمص وارتدا, حضرت علی مرتضی ہر اس آدمی سے انبیاء کے بعد افضل ہیں جس نے شلوار پہنی ہے, جس نے کرتا پہنا, من حج واعتمر, جس نے حج کیا اور عمرہ کیا ہے. انبیاء کے بعد حضرت علی مرتضی ہر اس آدمی سے افضل ہیں جس نے حج کیا ہے اور عمرہ کیا ہے. آمن وتقا, جو ایمان لائے جو متقی بنا ہے. چار خطبے یہ کے بعد دیگر محتمر کے حال سے پیش کیا. حضرت علی مرتضیٰ کو اگر سمجھے تو اس کو شیعہ کہتے ہو, تمہارا مرشد شیعہ کو کافر کہتا ہے. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ کی روایت کس منہ سے نقل کرتے ہو؟ وہ تو حضرت علی مرتضیٰ کو افضل سمجھنے والے لوگوں میں سے ہیں. جو ان کو افضل سمجھے وہ تمہارے نزدیک کافر ہے. تو کافر کی روایت کس طرح قابل قبول ہے؟ ہوش کی دوا پیو. فاضل برنگی رحمۃ اللہ علیہ نے فتاوی رضویہ کے اندر لکھا کہ 30 راوی بخاری کے شیعہ ہیں. اگر شیعہ کافر ہیں تو پھر وہ 30 راویوں کی روایت کس طرح درست ہے؟ بخاری کے اندر ہے. پھر امام جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ تعالی نے اپنی تدریب الراوی شرح تقریب النوامی, یہ کتاب ہے علم المصطلح کی, لا امپیونمنٹ اینڈ جسٹیفیکیشن, جر و تعدیل کی, یعنی جو روایت کرے اس کی روایت پر گفتگو کرنی کہ یہ وجہ اس کے عدم قبول کی ہے, اس وجہ سے یہ حدیث قبول نہیں کرنی چاہیے, اور یہ وجوہات اس حدیث کو قبول کرنے کے. اس علم پر جو لکھی ہوئی کتاب ہے اس کا نام علماء کی زبان میں علم المصطلح ہے. اس کا دوسرا نام علم جر و تعدیل ہے. انگریزی اس کا ترجمہ کرنا چاہو لا امپیونمنٹ اینڈ جسٹیفیکیشن. انہوں نے بڑی ڈینگیں ماری ہیں وہ مولوی صاحب ڈبل ایم اے, تو میں نے ان کو پہلے پیغام دیا ہے منطق کے جتنے قاعدے ہیں وہ سارے انگریزی میں ایکسپلین کروں گا. ایم اے ایم اے جو کہا, 40 برس میں نے ایم اے پڑھایا, میں نے کبھی ایم اے لکھا نہ پڑھا نہ سنا. جتنا زمانہ کتنی ایجوکیشن ہی کبھی, جو بالکل بچہ سر بی اے میں نے کیا, کسی کتاب پر میں نے کبھی لکھ دیا بی اے, وہ پورے کتب خانے میں تلاش کرنا پڑی جب تک وہ مجھے مل نہیں سکی, میں آرام نہیں کر سکا. میں نے کہا یہ بڑا گھٹیا قسم کا کام ہے, کیوں ایجوکیشن اللہ تعالیٰ نے مجھے دیا اس کو اچھالنے کی. سبحان اللہ, میں ڈبل ایم اے کیا, میں 6 ایم اے پڑھتا رہا ہوں اور 40 برس آپ کو بھی پتا میرے پاس ایم اے کا, میں نے کبھی نہیں کہا میں ایم اے پڑھاتا رہا ہوں, اور تم نے کہا ایم اے ہوں ایم اے ہوں ایم اے ہوں. چلو ایم اے صحیح, لیکن جب وقت آئے گا تیاری کر لو. میں نے پہلے وقت سے پہلے بتلایا کہ آپ کو منطق لاجک جو ہے, لاجک کی ٹرمینالوجی میں آپ کو وہ انگریزی جو ہے سڑکوں پر بولنے والی یا پروفیسروں کی بولنے والی وہ بھی نہیں ہے, لاجک کی زبان ہی الگ ہے. اور میں نے وہ کبھی یہ خیال کیا تھا کہ ہاں پڑھاؤں گا لاجک انگریزی میں, پوری مکمل تیاری کی ہوئی ہے. وہ اچھی طرح سے کر سکتا ہوں, تیاری پکڑو ابھی کا, تیاری پکڑو, میرا تیرا مقابلے کا وقت قریب آ رہا ہے. خود فرق پتا چلے کہ نر کیا اور مادہ کیا ہے. آپ لوگ بھی اس مناظرے میں ضرور شریک ہوں, دیکھیں کیا ہوتا ہے. یہ پنڈی میں مناظر ہونے والا ہے. خدمت یہ ہے کہ جس وقت ہم نے یہ سمجھ لیا کہ شیعہ کی روایت, شیعہ تمہارے نزدیک کافر ہیں. شیعہ کس کو کہتے ہیں جو علی مرتضیٰ کو افضل سمجھے وہ شیعہ ہے؟
کہ حضرت عبداللہ ابن عباس شیعہ ہوئے, تو شیعہ کی رواج لینا حرام ہے, کس منہ سے عبداللہ ابن عباس کی رواج لیتے ہو؟ ثابت کرنے لگے ہو اپنا مدعا, ثابت ان کے ذریعے سے کرتے ہو جن کو مطلب زبان سے تو مخالفت کہہ رہے ہو, انہی کو شیعہ کہو, ان کی روایتیں بیان کرو. جتنی تمہاری روایتیں ہیں جابر بن عبد الانصاری سے ہیں, جابر بن عبد الانصاری جو حضرت زہر قرار کو ڈھکے کی چوٹ پر افسر کہنے والے, حضرت عباس کی روایتیں وہ حضرت حضرت قرار کو وفات والے دن تک افسر کیسے چلے گئے. کس منہ سے کہتے ہو جب دلائل پیش کرو چھتی کا دودھ. وقت اختتام پذیر ہوا, میں ضروری اعلانات کرتا ہوں, اس کے بعد پھر خطبہ لیا جاتا ہے. اتوار کو 4 بجے تا نماز مغرب 11 شریف کی محفل پاک ہوگی, تمام دوستوں سے شرکت کی درخواست ہے. نمبر 2 راجہ رخسار علی خان صاحب رضیہ تائش والے ختم نبوت کانفرنس, اس کے لیے سارا فنڈ جو ہے میری موجودگی میں اکٹھا کریں, کیونکہ میری روانگی کی تاریخ جو ہے وہ 30 مئی ہے, اس سے پہلے پہلے فنڈ مجھے ملے تاکہ میں ان دوستوں کو پیسے حوالے کر دوں کہ میری گرازی میں ان کو تکلیف نہ ہو. میں انشاءاللہ کانفرنس سے پہلے آ جاؤں گا, لیکن ممکن ہے مناظرے میں کوئی ایسی صورت حال پیدا ہو جائے کہ مجھے دیر ہو جائے تو پھر ان کو تکلیف نہ ہو. اسی دفعہ ہم نے ٹکڑے ٹکڑے کر کے پیسے دیے تھے, وہ کہتے ہیں آپ نے صرف 800 دیے ہیں, حالانکہ ہم نے اپنے مختلف ٹاؤنوں سے لے کر کے 3400 پاؤنڈ دیا تھا. وہ کہتے ہیں نہیں, آپ کے نامہ اعمال میں صرف 800 پاؤنڈ ہیں. میں نے کہا اس طرح نامہ اعمال کی حفاظت کریں, تو آپ سب یہ ذات ہمارے مخلص بندے نے اس ویلے پیسے دینا چاہے. میں کہ جی پیسے ایسا نہ کرنے, سنگی بنیاد ایمانداری سارے جانے واسطے پیسے منگے, پیسے تو منگے نہیں, تو منگے اگوں ان شاء اللہ تساں کی ہونا کوئی ایسا چندا جا کسے کول منگیا ہے سب نے پہلے آپ کو دیتا کہ نہیں دیتا, عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ نے سرکار نے غزوہ تبوک کا دیا ہے 1000 اشرفی دیتی سی, 1300 ہاں یہ منافق کی علامت ہے, زبانی کہانیاں بڑیاں باسی تے جلا چندے ویلا اسی کونے 60 رکعت کٹھی لیے کر دی جے تے چندے نے خطرہ کھڑی تے چندے کوہ تو نہیں دے سکتا, اے کوئی نہ تکڑا کے تے رہے گی تاں کہ اللہ کرو چھوڑے تے کوئی شکایت آج تک جسے اعلانات کی تھے مردان کے رکھے چندے, اللہ دی بارگاہ دعا ہوا جسے چندے دینے لے کسی کی کاٹا تو نہیں نہ پیا, یہ بھی نہیں نہ پیا ایران پھر کسی کی نہیں نہ پیا. میراج شریف صاحب نے پہلے چندہ جب میں دیتا 1000 پاؤنڈ دیتا ہے, کل 1000 پاؤنڈ دینے والا بندہ کوئی نہیں تھا, تو بعد دینے چلے آئے ہیں جی کانفرنس واسطے. ارشد صاحب نے 100 اللہ رہے پتر, یہ بڑا خدمتگار ساتھی ہے, ایک جمعہ لگا ہے جتنے زائرین آنے انہوں نے لنگر بندوبست اپنے پیسے گیارہ شی والے کہہ رہے صبح جو زائرین آنے مختلف علاقے جو بڑی تعداد ہو جائے, گزشتہ 20 سال تو زیادہ عرصہ ہو گیا صبح سارا لنگر اپنے کول ہو جانا, اس دعا کر رہے ہیں کہ بڑا اٹل کام ہے, خدا وہ کری سدا ایسا حال ہوئی یہ 100 پاؤنڈ اس نے یہ نہ سمجھے کہ 100 دیتا اچھا صاحب تعریف کرنا, میں کبھی 5-5 سو نہیں امید کرنا, یہ تو غریب ساتھی ہے ماتر بندہ ہے, تو یہ چنگے بڑے کاروباری بندے تو پیسے چنگے بھلے سفر ایک
کہ آصف صاحب نے 100 پاؤنڈ بھی اللہ کریم کو اجزا کر. تو اب میرا یہ بند اس کے لیے چندہ نہیں کروں. کیا نام ہے؟ عابدہ احمد صاحبہ نے یہ 100 پاؤنڈ پیش کی ہیں اللہ تعالیٰ. یہ نہ مناظر کو لبا تقسیم کریا یہ مناظر کولے رکھو. یہ کوٹھی بھی دی ہوتا ہے یہ چڑیا نہ تکلیا بھی اس وقت خطرہ کوئی نہیں. اگر ہمارے کوئی 100 دلال کٹھے کر گئے سی نا 1000 اور اوپر پیش کرتا پھر کیا کرتے. اللہ نے فضل بنا تھوک نہ سارا پھر دے دیا تھا کون رکھو. وہ مناظرہ جلدی ہونے والا ہے. اللہ نے فضل سنگیت نجات کے اذان.